السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا. آج کی کلاس میں ہم سیکھیں گے کہ موجود نہیں نوٹ اویلیبل کو عربک میں کیسے کہیں گے. مب موجود، مب موجود، مب نوٹ نہیں، موجود موجود حاضر، ان کے نوٹ اویلیبل. اردو میں بھی ہم موجود کہتے ہیں، تو یہ اردو کا یہ لفظ بھی عربک سے لیا گیا ہے، یعنی کہ موجود نہیں، مب نہیں، موجود موجود، مب موجود. اگر مرد ہو اس کے لیے ہے مب موجود، مب موجود، مب موجود. اور اگر کوئی عورت ہو تو اس کے لیے کہیں گے مب موجودہ، مب موجودہ، مب موجودہ. Not available موجود نہیں. مرد کے لیے مب موجود، عورت کے لیے مب موجودہ. Not available موجود نہیں. مع السلامہ.